5 ट्रिलियन है, जिसमें 58% जो है वो सीधा सीधा डेट सर्विसिंग में जा रहा है। तो हमें ये समझ नहीं आ रही कि हमने डायरेक्शन क्या लेनी है। सुनने में ये भी आ रहा है कि 5-6% दिफा का बजट भी बढ़ रहा है इस इकोनॉमिक कंडीशन डिफिकल्टी सिचुएशन के अंदर। उधर पॉलिटिकल सिनेरियो देखें तो पॉलिटिकल पोलराइजेशन इतनी है कि इमरान खान ने आज आज ये कह दिया है कि मैं पाकिस्तान की तारीख का एक और सबसे बड़ा जो जो बिगेस्ट प्रोटेस्ट है पाकिस्तान की तारीख का, वो अनाउंस करने जा रहा हूँ। जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ हैं। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की कुछ लेटेस्ट डिबेट, जिसमें कैसे अब पाकिस्तान की गिरती हुई इकोनॉमिक पे कैसे पाकिस्तानी मीडिया डिस्कशन करने लगी है, क्योंकि अब हाल ही में आने वाले बजट में पाकिस्तान को मिलेगा क्या, पाकिस्तान के अवाम को, और साथ में पाकिस्तान में कितनी ट्रेड डेफिसिट आ रही है और कितना पाकिस्तान के पास पैसा है ताकि पाकिस्तान की इकोनॉमी को चलाया जा सके। जबकि इनमें दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के पास आज पैसा है ही नहीं, क्योंकि जो फॉरेन रिजर्व है वो भी बिल्कुल डाउन चला गया, और आईएमएफ ने अपनी देने वाली किस्त भी अब आने वाले समय में और लेट पे लेट हो रही है। तो अब पाकिस्तान को इसी दृष्टि को देखते हुए अब चाइना सऊदी से जो लोन आने थे या उधार आनी थी वो भी अब आईएमएफ को देख के नहीं आ रही है। तो कैसे पाकिस्तान के लोगों की दुर्दशा होगी अब आने वाले समय में। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों 5 ट्रिलियन है, जिसमें 58% जो है वो सीधा सीधा डेट सर्विसिंग में जा रहा है। तो हमें ये समझ नहीं आ रही कि हमने डायरेक्शन क्या लेनी है। सुनने में ये भी आ रहा है कि 5-6% दिफा का बजट भी बढ़ रहा है इस इकोनॉमिक कंडीशन डिफिकल्टी सिचुएशन के अंदर। उधर पॉलिटिकल सिनेरियो देखें तो पॉलिटिकल पोलराइजेशन इतनी है कि इमरान खान ने आज ये कह दिया है कि मैं पाकिस्तान की तारीख का एक और सबसे बड़ा जो जो बिगेस्ट प्रोटेस्ट है पाकिस्तान की तारीख का, वो अनाउंस करने जा रहा हूँ। और उधर जो आईएमएफ है वो हमें पैसे नहीं दे रहे। 200 से जो हमारा डॉलर, एक यूएस डॉलर इज इक्वल टू मोर देन 200 रुपीज, कभी ऊपर चला जाता है, कभी एक 50 पैसे नीचे आ जाता है। तो हमारी पॉलिटिकल आउटलुक, हम किस तरफ जा रहे हैं। और कल एस्टैब्लिशमेंट ने एक बड़ा सीरियस बयान दिया है जिसमें उन्होंने इमरान खान को स्नैप किया है कि ये जो पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन्स है इसके हवाले से बात ना की जाए, इसके लिए बड़ा साउंड मैकेनिज्म मौजूद है, तो ये बातें करना भी गलत है। सो आप क्या देखते हैं कि ये जो कोलिशन गवर्नमेंट है ये मुल्क चला सकेगी? इकोनॉमिक कंडीशन भी ठीक नहीं, डिफेंस बजट भी बढ़ रहा है, और जितना पैसा हम ले रहे हैं हमारा बजट है उस उतने ही आधे से ज्यादा तो हमारा डेट्स में चला जाता है। तो हम हमारी आप कैसे देखते हैं इस यूथ के लिए, पाकिस्तानियों के लिए कि क्या डायरेक्शन बन रही है हमारे मुल्क की? ये एक बड़ी जिसे कहते हैं ना तशवीशकुन बात है। आप इसको कैसे देखते हैं सर? देखें जी, ये तो बड़ी, इससे भी ज्यादा तशवीशनाक बात जो है वो ये है कि इसी बुनियाद पे जो है वो पाकिस्तान में गुज़श्ता, अगर बहुत पीछे जाने की ज़रूरत नहीं तो 20-25 सालों से जो पॉलिटिक्स हो रही है और हुकूमतें चेंज हो रही हैं वो इसी बेस पे हो रही हैं कि जी पाकिस्तान जो है वो बहुत बड़े क्रूशल वक्त से गुजर रहा है। हमारी इकानमी जो है वो बिल्कुल ख़राब हो गई है। हमारे इतने परसेंट जो है वो डेट सर्विंग है, जो शुरू हुआ था 1% से, तो पहुँचते निसफ का जो रेड लाइन होती है उसको क्रॉस करके 58 पे चला गया। तो इसलिए ये हुकूमत कुछ नहीं करती और हमें आने दिया जाए। और इसमें सबसे दिलचस्प बात यह है कि जब भी कभी कोई ये कहता है कि ये हुकूमत कुछ नहीं कर सकती, हमें आने दिया जाए, तो उनसे कोई ये सवाल नहीं पूछता कि आप आके क्या करेंगे। फॉर एग्जांपल, चलें ठीक है, आपने अभी मिसाइल गिनवा दी है ना कि आईएमएफ हमें मजीद किस्त नहीं दे रहा, और जाहिर है इसलिए नहीं दे रहा कि उसकी जो टर्म्स और कंडीशंस हैं वो कोई पीडीएम स्पेसिफिक नहीं है। ये वही टर्म्स और कंडीशंस हैं जो वो पिछली हुकूमत के सामने भी उसने रखी हुई थी, और ये वही टर्म्स और कंडीशंस हैं जो आईएमएफ इंटरनेशनली जितने थर्ड वर्ल्ड डेवलपिंग नेशंस को उसने कर्जे दिए। यही असल सवाल होता है जो कि बाकायदा जो है वो स्कूलों में और कॉलेजेस में पढ़ाया जाता है। आईएमएफ के इस हिसाब से जो लोग जो है इंटरनेशनल इकोनॉमी या इस तरह की सब्जेक्ट्स जो हैं वो पढ़ते हैं। तो इसमें ज़ाहिर है कोई ये कहे कि जी आईएमएफ कर्जा नहीं दे रहा तो हमें आने दें, हमारी डेट सर्विंग रेशो जो है इतनी हाई हो गई,
تو ہمیں آنے دیں، اور اس کے بعد جناب پاکستان میں ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی، کرپشن ہے، ہمیں آنے دیں، لیکن وہ کبھی بھی یہ بادر نہیں کرتے کہ عوام کو بتائیں کہ ہم آ کے کریں گے کیا۔ اس کے جواب میں ایک چیز جو ہے وہ تھوڑی سی ایک جھلک جو ہے وہ عمران خان نے دکھائی تھی دو چیزوں کی۔ ایک تو یہ جی کہ ہمارا پیسہ جو ہے وہ کرپشن پہ زیادہ خرچ ہو رہا ہے تو ہم کرپشن کو کنٹرول کریں گے۔ دوسرا یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ ٹیکس امپوز کریں گے زیادہ سے زیادہ، اور ٹیکس بریکٹ جو ہے وہ بڑھائیں گے، اور ٹیکس کی جو اس کی پیرامیٹرز ہیں ان میں جو ہے وہ تبدیلیاں کریں گے، تو اس کی وجہ سے ہم بہت بڑا پیسہ اکٹھا کریں گے جو ان کی لینگویج میں ہے، اور لوگوں کو اوپر اٹھائیں گے۔ اب یہ ایک نئی بات تھی کہ چلیں اس کی بھی نٹی گریٹی انہوں نے لوگوں کو نہیں دکھائی۔ فار ایگزامپل کہ آپ ٹیکس لگائیں گے تو کہیں بھی جہاں پالیٹکس ہو رہی ہوتی ہے یا پولیٹیکل ڈیبیٹ ہو رہا ہوتا ہے وہاں پہ بتایا جاتا ہے کہ ہم ٹیکس کس پہ لگائیں گے۔ فار ایگزامپل کینیڈا جو ہے وہ یہ کووڈ-19 کے کرائسس کے بعد ٹیکس جو ہے اس کو ضرورت پڑی پیسوں کی، تو باقاعدہ یہ ڈسکشن ہوئی کہ جو ٹاپ 10% ہیں ویلتھ کے حوالے سے ان پہ ہم اتنا ٹیکس لگا کے تو اتنے پیسے جمع کریں گے اور اس سے یہ خرچ کریں گے، تو وہ ہر چیز بالکل آن ریکارڈ آ جاتی ہے کہ ٹاپ 10% ویلتھی لوگ کون ہیں بھائی، کون سی کمپنیز ہیں، کارپوریشنز ہیں، ان پہ ٹیکس کی شرح کتنی بڑھے گی، اس سے ٹوٹل جو ہے وہ ریونیو کتنا جنریٹ ہوگا، اور وہ خرچ کس پہ کرے، جس میں نہ کوئی جھوٹ بولنے کی گنجائش رہتی ہے نہ کوئی جعلی قسم کے دعوے۔ تو عمران خان صاحب نے یہ تشریح بھی نہیں کی تھی کہ ٹیکس ہم کس پہ لگائیں گے، آلدو کہ ان کی باتیں بڑی اچھی تھی، بہت ہی انسپائرنگ قسم کی کہ جی اس ملک میں ٹیکس کوئی نہیں دیتا، اور کرپشن جو ہے وہ اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ ہمارے ریسورسز لوٹ کے باہر جا رہے ہیں۔ تو آخر میں جا کے 4-3 سال بعد انہوں نے جو اپنی جو ان کی جو پروفائل بنتا ہے اس میں اگر آپ جائیں تو سب سے زیادہ اگر نہیں تو پچھلی حکومت کی نسبت کہیں زیادہ کرپشن ان کے اپنے دور میں ہوئی، جو کہ انڈیکیٹرز بتا رہے ہیں، نہ صرف لوکل بلکہ انٹرنیشنل، جہاں کہیں بھی جن کے کوئی پرسنل انٹرسٹ یا پولیٹیکل جو ہے وہ انٹرسٹ انوالو نہیں، وہ بھی یہ بتا رہے ہیں۔ اب اسی طرح آپ اس کو ون بائی ون لیتے جائیں کہ وہ ہر چیز میں ہی فیلڈ، اور از ناٹ جسٹ فیلڈ بلکہ کیٹاسٹروفک فیلئر جس کو آپ کہتے ہیں نا، ایک دردناک قسم کی ناکامی، کہ نہ تو وہ ٹیکسوں میں کوئی اضافہ ہو کے ریونیو جنریشن میں اضافہ ہوا، نہ انٹرنیشنل ڈیٹ سرونگ کے ریشو میں کمی کے بجائے اضافہ ہوا۔ وہ ان کی اپنی زبان میں پتہ نہیں 20,000 کروڑ انہوں نے قرض لے لیا 3 سالوں کے اندر، جو ہمیں پتہ ہی نہیں 20,000 کروڑ کیا ہے، نئی ٹرم انہوں نے نکالی، ہم تو سمپل ملین بلین یا ارب خرب کی بات کرتے ہیں۔ تو یہ سارے ملا کے آپ دیکھیں گے جب پی ڈی ایم آ رہی تھی تو اس وقت میرا سوال یہی تھا کہ بھائی یہ مسائل آپ ٹھیک بتا رہے ہیں، آئی ایم ایف ہے، ڈیٹ ہے، ترقی رک گئی، کرپشن ہے، لیکن ذرا آپ ہمیں زحمت کریں گے، گوارا کریں گے بتانے کی کہ آپ کیا کریں گے۔ اب تک چلیں، آنے سے پہلے چھوڑیں، آنے کے بعد بھی اب ان کو 2 مہینے لگ بھگ ہونے والے ہیں، کبھی کسی نے یہ بتایا، ان کے کسی وزیر خزانہ نے، کسی اکانومسٹ نے، کسی اکنامک جو ان کی وہ ایڈوائزر ہیں ان نے، کہ بھائی ہم یہ اس طریقے سے عمران خان سے مختلف، اس کو کیا کہتے ہیں؟ یہ جو ساری سچویشن ہے اس کو نیٹ شل میں بریفلی آپ ایک طرح کا فراڈ کہہ سکتے ہیں قوم کے ساتھ اور عوام کے ساتھ، کہ جب آپ اتنا بڑا شور و شرابہ تو ڈالیں، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، اور جب آ کے خود آ کے بیٹھیں تو آپ کے پاس ایک لفظ کہنے کے لیے نہ ہو، اور آپ ہو بہو جو ہے جو پچھلی حکومت کر رہی ہے اسی پہ کیا اس سے بھی ورس جو ہے بعض کام جو ہے وہ کرنے شروع کر دیتے ہیں۔ اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں ابھی اس کو سم اپ کرنے کے لیے، کہ پاکستان کی جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں 12-15 جو پہلی بڑی، ویسے تو وہاں کے 150 سے اوپر کو پولیٹیکل پارٹیز پریشر گروپ اور وغیرہ وغیرہ ہیں، لیکن جو بڑی جن کا پارلیمنٹ میں کہیں نہ کہیں کوئی ایک آدھ نمائندہ ہے، ان سب کا ایک چیز پہ اتفاق ہے، ہر چیز پہ اختلاف ہے اور ایک چیز پہ اتفاق ہے، اور وہ ہے سسٹم پہ۔ آپ نے کبھی کسی لیڈر یا ان کے دانشور کے منہ سے یہ نہیں سنا سسٹم میں کیڑے نکالتے ہوئے نہیں سنا ہوگا، حالانکہ یہ وہ سسٹم ہے جو بنیادی طور پہ ویسٹ میں ڈیولپ ہوا۔ یہ لبرلزم اور اس کے بعد نیو لبرلزم یہ 16ویں 17ویں صدی میں ویسٹ میں ڈسکس اور ڈیبیٹ ہونا شروع ہو گیا تھا،
اور یہ ان کا آپ سمجھ لیں کہ ایک بہت ہی پیارا جس کو آپ پسندیدہ ترین سسٹم جو ہے وہ کہتے ہیں، چونکہ لبرلزم کو پورے طریقے سے آپ ڈیفائن کریں تو وہ ایک طریقے سے جو ویسٹرن فلاسفی ہے اور جو ویسٹرن مورالٹی ہے اس کو بھی ریفلیکٹ کرتا ہے کہ انڈیویجول آزادیاں جی، بزنس کی آزادی، یہ فلاں ہیومن رائٹس، ڈیموکریسی وغیرہ وغیرہ، یہ سب اس میں آتا ہے۔ تو انہوں نے جس چیز کو اتنی بڑی جو ہے وہ پیار سے بڑا کیا ہے، وہ بھی اس کو وقتاً فوقتاً کریٹیسائز کرتے ہیں۔ ایون یہاں کی جو رائٹ ونگ پولیٹیکل پارٹیز ہیں، کنزرویٹو جو پارٹیز ہیں، وہ بھی یہ نہیں کہتے کہ یہ کوئی مقدس قسم کا سسٹم ہے نیو لبرلزم تو اس کو کوئی نہ چھیڑے، وہ بھی آپ کو پتہ ہے اپنی تقریروں میں، تحریروں میں، مینیفیسٹو میں کریٹیسائز کرتے ہیں، یہاں غلط ہو گیا، یہاں پہ ٹیکس زیادہ ہے، یہاں پہ کم ہے، یہاں کاٹتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ سسٹم کے اندر جو ڈرا بیکس ہیں یا ود دی پیسج آف ٹائم سسٹم خود جو ڈرا بیکس کریٹ کرتا ہے جو کہ نیچرل ہے، تو وہ اس کو